ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے پیروسڻ میں خبر دیندا ہوں تو پیروسڻ جے شہر جے رواسی 51 دن بھی گیس نہ ملن جے کرے احتجاجی ریلی کڈی وئی ہے صافن سا گالائندے ریلی جے اگوان منظور سندھی زاہد فل پرویز ڈیپر ڈاکٹر صاحب خان منگریو بین میڈیا سا گالائندے چے ہے تے تک جے چونڈل نمائندن کے گزارش تا کروں تے خدا را اساں کے گیس دینو ونجے انن ودی گالائندے چے تے جیسی تائیں گیس نہ ملندو تیسی تائیں اساں جو احتجاج جاری رہندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com